مدینہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، مدینے میں جو گزرا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایمان کی 70 سے کچھ زائد شاہیں ہیں، جن میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا، اور ان میں سب سے نچلا درجہ کسی تکلیف دہ چیز کا رستے سے دور کر دینا، اور حیا بھی ایمان کی ایک شاخ ہے۔ مدینہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے، مدینہ یاد آتا ہے۔